बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6 मार्च को केडीए में होने वाले रेफरेंडम में देखते हैं कि अब ये जीत किसके हिस्से में आती है। इस सिलसिले में बहुत सारी 3 तंजीमों ने हिस्सा लिया है। इस वक्त आज हमारे साथ मौजूद थे लेबर यूनियन के सरपरस्त आला अशरफ साहब। जी अस्सलाम वालेकुम अशरफ भाई। वालेकुम अस्सलाम। अशरफ भाई, मुझे ये बताइए आपका मंशूर क्या है। पहले तो लोगों को पता चलना चाहिए कि आप मुलाजमिन के लिए क्या कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक मंशूर की बात है तो मंशूर तो हमारा सबसे पहले ये है कि इस इदारे को अपने पैरों पे खड़ा किया जाए, क्योंकि इसकी असल वजह ये है कि जो 2016 के अंदर जब हम सिंध असम्बली के एक एक्ट के तहत अपनी वापस केडी की हैसियत में आए तो पिछले वक्तों की जो जिसकी सरपरस्ती हमारे पर थी केएमसी, वो हमारे तमाम अखराज जो अकाउंट से खाली कर गई थी। अब जब केडी बहाल हुआ तो उसकी गवर्निंग बॉडी बनी, तो गवर्निंग बॉडी ने जब देखा तो उनके अकाउंट्स तो बिल्कुल खाली थे। तो बताया गवर्नमेंट को कि ये बंद तो गई है, केडी अलग तो हो गया है, लेकिन आप हमें यहाँ केडी चलाने की तो हमारे पास कोई पैसे भी नहीं है, सारे अकाउंट्स खाली हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा कि आपको केडी को रिवाइव कर दोबारा अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए कितना वक्त चाहिए और कितना पैसे चाहिए। तो यहाँ से फिजिबिलिटी बना के दी गई कि हमें तकरीबन 20 करोड़ अगर मिल जाए तो हम केडी को दोबारा खड़ा कर सकते हैं। हुकूमत सिंध ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जो उसकी हुकूमत थी, उन्होंने उसी वक्त उस 20 करोड़ रुपए की ग्रांट मंजूर की और 2 साल के लिए कर दी कि आप 2 साल आपको देते हैं कि 2 साल के अंदर ये ग्रांट आपको मिलती रहेगी और आप 2 साल के बाद आप पैरों पर खड़े होकर दोबारा इस केडी को जैसे पहले था उस तरह ले आए। 2 साल का अरसा काफ़ी ठीक ठाक टाइम होता है, लेकिन अफसोस कि हमारे जो अफसरान थे और जो काम करने वाले लोग थे वो सिटी गवर्नमेंट और केएमसी के में जाकर, क्योंकि उनको उनके मुकाम नहीं मिला, उनको सारी सीटों पे वहाँ से लोगों को यहाँ पर पोस्ट कर दिया गया था, तो हमारे लोग घर पर बैठ गए थे। तो उनको एक तरीके से मैं कहता हूँ जंग लग गया था। तो जंग ऐसा लगा कि वो अपने कमरों से निकले ही नहीं ना काम करने की। उनको पता था कि हर महीने हमें एक ग्रांट मिल रही है, तनख्वाह मिल जाती है, तो उन्होंने ज़्यादा मुझे लगता है दिलचस्पी नहीं ली। हालांकि मेरी बात हो सकता है काफ़ी अफसरान को बुरी लगेगी, लेकिन ये हकीकत है। आज 7 साल का अरसा हो गया है, हुकूमत सिंध ने वो ग्रांट जो 2 साल के लिए दी थी अभी तक बंद नहीं की, बढ़कर 20 करोड़ से लेकर अब 28 करोड़ रुपए की ग्रांट हो गई है, लेकिन वो ग्रांट अभी तक चल रही है। तो क्या ये हुकूमत सिंध का फर्ज था कि वो देती रहे? 2 साल के लिए था, क्योंकि अपनी गवर्निंग बॉडी जहाँ पर होती है ना, तो वहाँ पर ये डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध की सेमी गवर्नमेंट कहलाता है। अब खुद कमाता है, क्योंकि अपनी उसकी गवर्निंग बॉडी इन पावर होती है और वही हर फैसले करती है। लेकिन वो जो 28 करोड़ रुपए की ग्रांट मिल रही थी, आज भी वो ग्रांट मिल रही है। आप भी मौजूदा वक्त के अंदर कुछ ऐसा हुआ है कि कुछ अभी जो डायरेक्टर जनरल साहब आए हैं, मोहम्मद अली शाह साहब, उन्होंने एक टीम बनाई है। इस केडी को दोबारा कोशिश की है कि इसको दोबारा इसकी हैसियत बहाल हो जाए, जिस सिलसिले में उन्होंने पाइप फैक्ट्री को भी एक्टिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। पब्लिक हाउसिंग की तरफ भी काम हो रहा है इंशाअल्लाह ताला, और एडीबी के काम भी उन्होंने अपने इंजीनियर्स को एक्टिवेट किया है। तो अगर ये टीम अच्छी बन गई उनकी सरबराही में, तो बस हम केडी दोबारा कराची से, कराची जिसने बनाया कराची को बनाने वाला केडी है, कराची कहलाता था, मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ, वो कराची बनाने वाला जो इदारा था वो बिल्कुल बेहाल हो चुका था। अशरफ साहब, मैं आपसे ये पूछूंगी कि इस दौरान जो कितनी CPAs आ चुकी हैं जब से ग्रांट अप्रूवल हुई, यानी 2016 के बाद से लेकर अब तक कितनी, और उन्होंने इस ग्रांट से जान छुड़वाने के लिए क्यों स्ट्रेटजी नहीं बनाई, क्यों ऐसी मामला नहीं की जो कि उनकी जिम्मेदारी आयद होती थी उन पर? अच्छा, ये देखें, जब 2016 में केडी बहाल हुआ तो उसके बाद नई CBA का ताउन के लिए 2017 के अंदर रेफरेंडम हुआ।
2017 کے ریفرنڈم کے اندر ہم نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا اور ہماری نہیں کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ہم کہتے تھے کہ یہ کے ڈی اے کو مکمل طور پر بحال نہیں ہوا ہے یہ، کیونکہ ماسٹر پلان الگ، بلڈنگ کنٹرول الگ، وہ ایکٹ کہتا تھا، قانون یہ کہتا ہے کہ کے ڈی اے کو 2002 میں جو پوزیشن تھی وہ بحال کر دی گئی. جب 2002 کی میں بحال کرتے ہیں تو کے ڈی اے کا بجٹ اٹھائیں 2002 کا، اس کے اندر جو ڈپارٹمنٹ کے ڈی اے کے بجٹ کے اندر موجود تھے واپس کے ڈی اے کے اندر آ جانے چاہیے تھے. اس کے اندر پی این یو ڈی نہیں آیا، اس کے اندر ماسٹر پلان نہیں آیا، اس میں ڈیزائن بیورو نہیں آیا، اس میں بلڈنگ کنٹرول نہیں آیا. تو یہ پورا ایکٹ پہ عمل درآمد ہوا ہی نہیں، قانون پہ عمل درآمد نہیں ہوا. اس کے لیے ہم نے ایک ہائی کورٹ کے اندر پٹیشن داخل کر دی تھی، کیونکہ ہماری پٹیشن جو تھی وہ ہائی کورٹ کے اندر پینڈنگ تھی. لہٰذا ہم نے کہا کہ ہم اس ریفرینڈم کو کا بائیکاٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم نہیں مانتے کہ جب تک 100% کے ڈی بحال نہیں ہوگا ہم اس ریفرینڈم میں حصہ نہیں لیں گے، اور ہم نے حصہ نہیں لیا. جبکہ جو اپنے سیٹوں کے لیے، اپنی یونین کے لیے اور اپنی مراد کے لیے بے چین تھے یونین کی سی بی بننے کے لیے، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کے ڈی اے کے 1 پوائنٹ کے بعد ہم سب کو اکٹھے ہو جائیں. انہوں نے یہ کیا کہ ریفرنڈم کرا لیا تاکہ ہم جیت کے اپنے اسٹیٹس کو استعمال کر سکیں. ریفرنڈم ہوا اور مزدور یونین جو کہ سی بی اس وقت ہے وہ سی بی بن گئی، بہت اچھی بات تھی. جی میں وہ بھی بتاتا ہوں، وہ اس کی جدوجہد بھی بتاتا ہوں. اب یہ 5 سال تک 4.5 سال تک یہ موجودہ سی بی نے اپنا وقت گزارا، اور اس وقت کے اندر انہوں نے اپنی ایک چارٹر اور ڈیمانڈ بھی نہیں پیش کی. جبکہ انہوں نے سب سے بڑا ظلم یہ کیا، جب سٹی ڈسٹرکٹ گورنر بنا تھا تو اس وقت ہم سی بی تھے اور ہماری چارٹر آف ڈیمانڈ پینڈنگ تھی. ان کو چاہیے یہ تھا کہ پہلے ہماری چارٹر ڈیمانڈ اپروو کراتے اور پھر اپنی 2 سال بعد دے کے اپنا کام کرواتے. انہوں نے ہماری چارٹر ڈیمانڈ کو ختم کر دیا اور اپنی چارٹر ڈیمانڈ پیش کر دی. اس سے ملازمین کو جو انہوں نے نقصان پہنچایا، 2 چارٹر ڈیمانڈ کا نقصان پہنچایا. ایک تو وہ چارٹر ڈیمانڈ جو ہماری تھی وہ انہوں نے رکوائی، نمبر 2 یہ اپنی چارٹر ڈیمانڈ بھی نہیں کرا سکے، جس کی وجہ سے ان کا اسٹیٹس تو قائم رہا، لیکن یہ مزدوروں کے لیے، ملازمین کے لیے مشکل ہوگی. پی این یو ڈی سے آنے سے کچھ فرق پڑا ہے؟ جی میں اب پی این یو ڈی کے لیے میں کوشش کر رہا تھا. سب جانتے ہیں، پورا کے ڈی دیکھ رہا تھا کہ میں جس طریقے سے کورٹ کے اندر کوشش کرتا رہا، پھر حکومت کے ساتھ بھی ہم اس سلسلے میں بات چیت کرتے رہے. تو الحمدللہ ناصر حسین شاہ صاحب نے اس میں ذاتی طور پر دلچسپی لی، اور انہوں نے اور وقار مہدی صاحب نے، کیونکہ وقار مہدی صاحب کا تعلق بھی اس کے ڈی سے رہا ہے تو ان کو بھی دلچسپی اس ادارے کے ساتھ بہت زیادہ ہے. اور ناصر شاہ تو ویسے ہی ہمارے لیے بڑے اس وقت ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس کے ڈی کو بحال کرنے کے لیے، میں آپ کو بتاؤں گا ایک تفصیل ہے کہ انہوں نے کے ڈی کے لیے کیا کیا جو ابھی لوگوں کو پتہ نہیں ہے. ان کی کوششوں سے وزیر اعلیٰ سندھ سے اپروول کرا کر وہ ہم نے شاہ صاحب نے اور یہ پارٹی نے اس ڈی پی یو ڈی کو واپس کے ڈی کے حوالے کروا دیا. اب آپ بتائیں کہ اس کے اندر فائنینشیل کیا ہوا. یہ دیکھیں، جب ماسٹر پلان گروپ آفیسز بنا تو کراچی کا جتنا بھی تھا چینج آف لینڈ یوز اور جتنے بھی پلاننگ تھی وہ ساری ماسٹر پلان گروپ آفیسز کے حوالے ہوگی. اس میں 3 ڈپارٹمنٹ تھے، ماسٹر پلان، پی این یو ڈی اور ڈیزائن بیورو. جبکہ چینج آف لینڈ یوز کا کام اور کے ڈی کی تمام اسکیم اور ٹاؤن شپس کا کام جو ہے وہ پی این یو ڈی کرتا تھا. اچھا، پی این یو ڈی ماسٹر پلان کے اندر چھوڑ دیا، کے ڈی الگ ہو گیا. اب کے ڈی اے کو کوئی پلاننگ کرانی ہوتی تھی اپنی جگہ پہ تو وہ ماسٹر پلان میں بھیجتا تھا، جگہ ہماری پلاننگ کوئی اور کر رہا ہوتا تھا. تو وہ الحمدللہ وہ واپس آیا. اب کے ڈی کی پلاننگ اپنی جگہ پہ واپس آ گئی انشاءاللہ تعالیٰ. جو اکاؤنٹ میں جو بینکوں کے اندر جو پیسے چینج آف لینڈ یوز کے وہاں پر جمع ہے، وہ اس میں سے جو کے ڈی اے کا حصہ ہے وہ کے ڈی اے کو واپس انشاءاللہ تعالیٰ مل جائے گا، جو کہ اربوں روپے میں ہوگا. اچھا، ابھی جو چھوٹے لیول کی پروموشنز ہوئے ہیں تو ان لوگوں کو مطلب کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، نمبر 1 بات. اور نمبر 2 بات، جو میں نے سنا ہے کہ 2024 میں گیپ فال آنے والا ہے ریٹائرڈ ملازمین کے بعد، اس کو کس طرح مطلب ایڈریس کرنا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو پھر میں بات کروں گا ناصر شاہ صاحب کی کہ یہاں پر کے ڈی کے اندر عرصے دراز سے پروموشنز رکے ہوئے تھے. اکا دکا جو پروموشنز ہوتے تھے وہ آپس کی باہمی انڈرسٹینڈنگ اور بیک ڈور سے جس طریقے سے کرتے ہیں، فائنینشیل یعنی اس میں انوالو ہوتے تھے، اس طرح ہوتے تھے. لیکن ہم نے ان سے بات کی منسٹر صاحب سے، ڈی جی صاحب سے، تو منسٹر صاحب نے ڈی جی صاحب کو یہ آرڈر کیے کہ آپ ان پاور ہیں تمام پروموشنز کرنے کے، لیکن
किसी के साथ नाजायज नहीं हो। ये अहकाम डी साहब को दिए गए और डी साहब ने उसको पर अमल करते हुए जो प्रमोशन कई सालों से नहीं हुए थे वो प्रमोशन उन्होंने करने शुरू कर दिए, ये देखे बगैर कि इस आदमी का ताल्लुक किससे है। और इसी तरीके से हमने भी जो प्रमोशंस कराए, हमने नहीं देखा कि कौन हमारा है कौन हमारा नहीं है, हमने आंखें बंद करके कराए। और इस बात के बड़े वसूख के साथ कह सकते हैं कि जितने भी हमने प्रमोशंस कराए, किसी से एक चाय का कप भी नहीं पिया और ना किसी से किसी मामला में कुछ चंदे की बात की किसी भी मामला में। अच्छा, इन मुस्तकबिल में अब जो मुलाजिम यहाँ पर वैकेंसीज हैं, जो आसामियाँ खाली हैं, उन पर जो जॉब्स आने वाली हैं, तो उसकी सिंध हुकूमत की क्या इन्वॉल्वमेंट होगी अथॉरिटी के कानून के मुताबिक? देखिए जी, अल्लाह ताला ने अगर हमें मौका दिया तो, क्योंकि ये इज्तिमाई काम है, इज्तिमाई करने का जो हक होता है ना, वो कलेक्टिव बार्गेनिंग एजेंट यानी सीबीए के पास होता है। अगर अल्लाह ने हमें मौका दिया, इंशाअल्लाह ताला जो इस वक्त जो रुझान यहाँ पर नजर आ रहा है, अल्लाह पाक हमें जरूर इसमें कामयाबी होगी। हमारी जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो गैप की, जिसकी आपने बात की कि प्राइमरीज के लिए हुकूमत की क्या, तो हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होगी कि इसके अंदर सबसे पहले उन लोगों को जो कि कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे थे, लेकिन वो नहीं जो घर बैठ के तनख्वाह ले रहे थे, उसको 100% जेन्युइन करके हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उस गैप को उनसे पूरा करवाने। नंबर 2, एक बहुत बड़ा यहाँ पर पिछले सीबीए के ज़माने में कोई वर्क चार्ज का भी एक सिलसिला बहुत अरसे तक रहा। वो वर्क चार्ज के जो मुलाजिम थे, अभी मुझे कुछ लोग कह रहे हैं कि जी हम तो तसल्ली दे रहे हैं अपने इलेक्शन के जरिए। ऐसा नहीं है। जो लोग वर्क चार्ज में काम कर रहे थे वो इंटाइटल हैं। इंटाइटल कैसे कि अगर उनके पास, मैं एक छोटी सी एक बात करूँ कि उनके पास जो अपॉइंटमेंट लेटर है क्या उन्होंने अपने घर में बैठ के बनाया? उनके पास जो मेडिकल बुक है क्या उन्होंने अपने घर में बैठ के बनाई? उनके पास जो फंड उनका हमीर तनख्वाह से करता था उन्होंने क्या घर बैठ के बनाया? वो जो मेडिकल फैसिलिटीज ले रहे थे और कुछ ले भी रहे हैं, तो क्या गन पॉइंट पे ले रहे थे? अरे डिपार्टमेंट ने दिया उनको। और एकदम से किसी का बजट आप इस तनख्वाह बंद कर दें तो उसका जो घर का जिसने जो बजट बनाया है वो उसका क्या असर होगा? इस बुनियाद के ऊपर इंशाअल्लाह ताला, इससे पहले भी नासिर शाह साहब ने एक कमेटी बनाई थी, स्क्रूटनी कमेटी। उस स्क्रूटनी कमेटी ने कोई जवाब नहीं दिया, ना स्क्रूटनी की, अभी तक केस पेंडिंग रहा। इंशाल्लाह हम दोबारा इस पे जो है वो एक्टिवेट होंगे, इसको दोबारा करने की कोशिश करेंगे। और कॉन्ट्रैक्ट वालों के लिए जो लोग काम कर रहे थे, इंशाल्लाह कोशिश की जाएगी कि उनको पहले एडजस्ट करें, बाकायदा अखबार में भी देंगे, प्रायोरिटी देंगे उनको जो हमारे यहाँ काम कर रहे थे। नंबर 2, प्रायोरिटी देंगे उनको जो डिसेबल है। नंबर 3, प्रायोरिटी देंगे उनको जो सन एम्प्लॉय। अच्छा अशोक साहब, ये मुझे बताइए, पीपल्स लिबरेशन ब्यूरो से एफिलिएशन की वजह से वोटर्स की उम्मीदें भी आपसे ज़्यादा होंगी जी। अगर ऐसी सूरत हाल आती है कि अगर खुदा ना खास्ता जीत ना हो पाए तो फिर उसको किस तरह मैनेज करें? देखिए, मैंने तो आपसे कहा ना, जीत नहीं होने पे हमें कोई परवाह नहीं है। हमने तो खुला हैंड दे दिया है लोगों को कि वो अपनी मर्जी से अपनी सीबी को मुंतखब करें। हम सीबी नहीं होंगे तो हम कलेक्टिव काम के लिए हमारे मुश्किलात होती है। कलेक्टिव के लिए बाकायदा कानून है कि सिर्फ सीबीए कर सकती है। इंडिविजुअल काम करने के लिए जो हम कर सकते थे, कर रहे थे, करते रहेंगे इंशाल्लाह ताला जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीबीए को अपोजिशन का रोल, मतलब सीबीए के सामने अपोजिशन का रोल प्ले करेंगे, लेकिन अगर कहीं मुलाजमीन की उसकी बात आ जाती है तो सीबीए के साथ देंगे या इंतजामिया का साथ देंगे? मैं इसमें बिला तफरीक मुलाजमीन का साथ दूंगा। बेशक आपको मतलब मैं बिला तफरीक मुलाजमीन के साथ खड़ा हूँगा। अच्छा, मेरे हिसाब से आप पर डबल जिम्मेदारी आयद हो जाएगी इस रेफरेंडम के बाद। आप सीबीए का भी किरदार अदा करेंगे, आप सिंध हुकूमत का भी रोल अदा करेंगे, आप मुलाजमीन का भी रोल अदा करेंगे। मुझे समझ नहीं आ रहा आप क्या क्या किस तरह मैनेज करेंगे। बड़ा अच्छा सवाल है आपका। देखिए, कोई भी सरकारी मुलाजिम कभी भी गवर्नमेंट के साथ लड़के कुछ हासिल नहीं कर सकता, ये ज़हन में रखिएगा। हमें गवर्नमेंट के साथ अच्छे मरासिम के साथ, अच्छे ताल्लुकात के साथ मुलाजमीन के लिए आप जो फ़ायदा दे सकते हैं वो उनसे लड़कर रोडों पर एहतजाज कर धरना दे के नहीं कर सकते।
میں کیا 7 سال کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گرانٹ جو 28 کروڑ آ رہی ہے کیا یہ رکی نہیں ہوگی؟ 2 سال کے ایگریمنٹ پہ 4 دفعہ یہ گرانٹ رک چکی ہے. جب بھی کوئی سیکرٹری فائنانس چینج ہوتا ہے یہ گرانٹ رک جاتی ہے. کہتے ہیں کہ جب فائل اس کے بعد اپروول کے لیے جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ تو گرانٹ 2 سال کے لیے تھی, اب 3 سال ہو چکے ہیں, اب کیوں دے رہے ہیں؟ بند کر دیتے ہیں. فوری بھاگتے ہیں وزیر بلدیات ناصر شاہ صاحب کے پاس, ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں, وہ لے کے جاتے ہیں سی ایم صاحب کے پاس, کیونکہ چیف منسٹر کے پاس منسٹر فائنانس کا بھی چارج ہے. ان سے سیکرٹری کو کہلواتے ہیں اور پھر دوبارہ وہ گرانٹ ریلیز ہو جاتی ہے. یہ گرانٹ اگر ہم تعلق نہیں ہوتے تو یہ کون کرا تھا ریلیز؟ ہر 4 مہینے 5 مہینے سیکرٹری چینج ہونے کے بعد جو ہم یہ کاروائی کرتے ہیں تو اسی لیے کرتے ہیں نا کہ ملازمین جو ہے وہ سفر نہ کریں. 2 سال 4 مہینے تک آپ نے دیکھا 2 سال پہلے کووڈ میں 4 مہینے تک KD بند رہا, 1 روپے کی ریکوری نہیں تھی کہیں سے. اس کے لیے اسپیشل 40 کروڑ روپے کی گرانٹ جو ہے وہ گورنمنٹ نے دی تاکہ 1 مہینے کی تنخواہ پینشن کسی کی بھی نہیں ہوگی. آپ نے اپنے منشور میں اس گرانٹ سے جان چھڑانے کے لیے کوئی اسٹریٹجی؟ بالکل اسٹریٹجی بالکل ہے ہمارا. تو بالکل پلان یہ ہے کہ جتنے بھی سرکاری وہ جو ہماری لینڈ ہے اس کو انکروچمنٹ ہونے سے بچایا جائے, اس کو یوٹیلائز کیا جائے. KD اس کو یوٹیلائز کرے, یا تو اس پہ کوئی اسکیمز بنائے, اس پہ پروجیکٹس بنائے, یا پھر اس کو ریل آپشن کر دے. ابھی میں بتاؤں الائنس ایریا کے اندر ایک پلاٹ ابھی 4 روز پہلے آپشن ہوا, ایک 800 گز کا پلاٹ جو ہے وہ 45 کروڑ روپے کا بکا ہے. اب اندازہ کر لیں KD کے پاس ایک پلاٹ 800 گز کے بیچ کا 45 کروڑ روپے آ رہا ہے, اس کا مطلب ہمارے پاس ایسسٹ ہے نا. اور ایسسٹ کے اوپر ہم کام نہیں کر رہے تھے, اس پہ کام کریں گے انشاءاللہ. ان کو پریز کریں گے کہ یہ ایسسٹ ہمارے ضائع نہ ہو. وہ لوگ جو ریزیڈینشل مکانوں کے اوپر اسکول چلا رہے ہیں, کمرشل کام کر رہے ہیں, اور بجلی کا بل کمرشل دے رہے ہیں, ایکسائز کا بل کمرشل دے رہے ہیں, ہر چیز کمرشل دے رہے ہیں, لیکن KD کے پاس تو صرف ریزیڈینشل کے گراؤنڈر دیتے ہیں. ان کے اوپر بھی پابندی لگائی جائے گی کہ وہ بھی اگر یہ کام کر رہے ہیں کمرشل تو KD کو اس مہینے پہ کرایہ دیں KD کو. اور اگر ان میں کالی بھیڑوں کی نشاندہی کی جائے گی تو پھر اس کے خلاف کیا کریں گے؟ بالکل اس کالی بھیڑوں کی نشاندہی کی جائے گی, تو اس کی نشاندہی کے پاس انشاءاللہ تعالیٰ جہاں تک جانا پڑے گا ہم اس کے خلاف جائیں گے. اچھا یہ بتائیے, ابھی جس طرح CBA 4 سال بعد مطلب اپنی مدت پوری کرنے کے بعد یہ 4 سال کا جو گیپ آیا ہے, تو اس کے لیے ابھی سے کوئی حکمت عملی بنائی جائے گی کہ 2 سال کے بعد مطلب اپنے ٹائم پر ہی دوبارہ الیکشن ہوں گے, یا پھر CBA اسی طرح مسلط رہے گی اور اپنی مرضی سے؟ دیکھیں نہیں, ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں انشاءاللہ سپرو کیا 6 مارچ کے بعد انشاءاللہ 7 مارچ سے ہم کام شروع کریں گے. ہم 7 مارچ سے اس KD کے اندر کوشش کریں گے کام اس دن شروع کر دیں کہ ورنہ تو 1 ہفتے کے اندر یا 3 دن میں جب سرٹیفکیٹ ملتا ہے تو کام شروع کر سکتا ہے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ہماری جدوجہد نیکسٹ ڈے شروع ہو جائے گی, اور ایمانداری کے ساتھ شروع ہوگی, کسی قسم کی بے ایمانی نہیں ہوگی. جس طرح PUD آیا ہے یہاں پر کیا ماسٹر پلان بھی آئے گا؟ دیکھیں سندھ ماسٹر پلان جو بنا ہے وہ بنا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت, اور پھر ماسٹر پلان کا جو کام ہے وہ میں آپ کو اس کی ذرا وضاحت کر چوں. یہ جو ماسٹر پلان ہے اس کی جو ورکنگ اور اس کا کام یہ ہے کہ وہ صرف وہ ان اسکیموں کی پلاننگ کرے جو اسکیمیں KD اور ٹاؤن شپس کی جتنی اسکیمز ہیں اور ٹاؤن شپس ہے اس کے باہر کی پلاننگ, یعنی پرائیویٹ پلاننگ کی وہ کرتی ہے. سرکاری لینڈ کی جو سرکاری KD کی لینڈ ہے اس کی وہ پلاننگ نہیں کرتی. تو ہمیں تو سب سے زیادہ پروفٹ جو ملتا ہے, جو ریکوری ہوتی ہے ہمارے پاس ڈپارٹمنٹ کو, وہ ہوتی ہے PNGOD سے. ہمارا سب سے زیادہ جو ریکوری کا جو ڈپارٹمنٹ ہے ماسٹر پلان میں جو ضم ہو کے کام کر رہا تھا وہ ہے پلاننگ ایرر کو لے جائے. میری اطلاع کے مطابق جس طرح TBC ہے SPCA بنا, ماسٹر پلان سے ماسٹر پلان بنا, اسی طرح KD ہے SDA بننے جا رہا ہے. کہاں سے بننے جا رہا ہے, کہاں سے پتہ نہیں کیوں لے کر آ گئے سیویج. اگر یہ بننے جا رہا تھا تو رکوانا چاہیے تھا نا SBC کو, SBC نہیں بننے جانا چاہیے تھا. لیکن اب آپ KD اگر KD کا یہ SDA بنتا ہے تو کہاں سے بنتا ہے, کہاں سے آئی ہے یہ خبر, کون دے رہا ہے یہ خبر؟ جب یہ KDA ایک تھا تو LDA اور MDA بنا, کسی نے رجسٹر کیا اس کراچی کے اندر؟ لیکن اگر SDA بنے گا تو آپ رجسٹر کریں گے. سب سے پہلے میں کھڑا ہوں گا اس کے بعد اس گورنمنٹ کے خلاف بھی کھڑا ہو جاؤں گا اگر SDA بننے کی کوشش کی.
اپنے ملازمین کے لیے پیغام میرا صرف اور صرف یہی ہے کہ بلا خوف و خطر اس یقین کے ساتھ کہ آپ کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، کسی بھی تنظیم سے ہو، اس کو نہ چھوڑیں. وہ اپنی تنظیموں میں اپنی سیاسی جماعت سے وہ محبت رکھیں، لیکن جب کے ڈی کی باؤنڈری کے اندر آئیں تو وہ صرف ادارے کی بات کریں اور اپنی نوکری کی بات کریں اور ماہانہ تنخواہ کی بات کریں. جب آدمی کے پاس ادارہ ہوگا، اس کی نوکری ہوگی، اس کا پیٹ، اس کے بچے ایک تنخواہ سے محفوظ ہوں گے تو اس کے بعد سب چیزیں وہ کرے. اس محفوظ رکھنے کے لیے اس کو صرف اور صرف یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ تمام چیزیں رکنے نہ پائیں، اور یہ اسی صورت میں رک سکتی ہیں جب آپ گورنمنٹ کے ساتھ بغیر کسی جھگڑا کیے ہوئے اپنے مراسم اچھے رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا ہوگا. ہماری کوشش ہوگی کہ سب سے پہلے اس ادارے کو بہتر کریں، ہم ملازمین کی تنخواہوں کو بہتر کریں، ہم ملازمین کے اوپر جو یہ 28 کروڑ روپے کی جو بھیک ہے اس کو ہم ختم کرائیں. ہم جو جائز پروموشنز، جن لوگوں کے جائز پروموشن جو رک گئے، جو سمجھتے ہیں کہ ہمارا ذاتی ہوئی ہے، سب سے پہلے ہم اس کے لیے جد و جہد کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور کامیابی سے کریں گے. ہمارے ساتھ تھے یہ لیبر یونین کے سرپرست اعلیٰ محمد اشرف. میں ہوں ماہا فاروقی. دیکھتے رہیے حراست نیوز.